بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. مروہ اور صفا کے دوسرے چکر کی دعا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد لا الہ الا اللہ الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله سب سے بڑا ہے, الله سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اور ساری حمد اسی کے لیے ہے. نہیں ہے کوئی اللہ سوائے اس کے جو واحد و یکتا اور فرد و صمد ہے, جو نہ کوئی بیوی رکھتا ہے نہ بچے, اور اس کی سلطنت میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور نہ اس میں کسی طرح کی کمزوری ہے کہ اس کا کوئی سرپرست ہو اور اسی کی بڑائی اچھی طرح کرتے رہا کرو. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل ادعوني أستجب لكم دعوناك ربنا فاغفر لنا كما أمرتنا إنك لا تخلف الميعاد. اے میرے اللہ, تو نے اپنی نازل کی ہوئی کتاب میں کہا ہے کہ تم لوگ اس سے دعا کرو, میں تم لوگوں کی دعا کو قبول کروں گا. پس اے ہمارے پروردگار, ہم لوگوں نے تجھ سے دعا کی جیسا کہ تو نے ہم لوگوں کو حکم کیا, بس ہم لوگوں کو بخش دے, بے شک تو اپنے وعدے کے کبھی خلاف نہیں کرتا. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اے ہمارے رب, ہم لوگوں نے ایک منادی کو ندا دیتے ہوئے سنا جو ایمان کے لیے ندا دے رہا تھا کہ تم لوگ اپنے رب پر ایمان لاؤ, تو ہم لوگ ایمان لائے. اے ہمارے پروردگار, تو ہم لوگوں کے گناہوں کو بخش دے, ہم لوگوں کو
برائیوں سے دور رکھ اور ہم لوگوں کو نیکوکاروں کے ساتھ دنیا سے اٹھا دے. اور اے پالنے والے، تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے جو کچھ ہم سے وعدہ کیا ہے وہ ہمیں دے دے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کر. تو وعدہ خلافی تو کرتا ہی نہیں. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اے ہمارے پروردگار، ہم لوگ تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں اور تیری طرف ہی رجوع کرتے ہیں اور تیری طرف ہی بازگشت ہے. اے پروردگار، تو ہماری اور ان لوگوں کی جو ہم سے پہلے ایمان لائے مغفرت فرما، اور مومنوں کی طرف سے ہمارے دلوں میں کوئی کینہ نہ آنے دے. پروردگار، بے شک تو بڑا شفیق اور نہایت مہربان ہے. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. پروردگار، تو ہم لوگوں کی مغفرت فرما، ہم لوگوں پر رحم کر، ہم لوگوں پر عفو فرما، کرم فرما اور گناہوں کو درگزر فرما جو تو جانتا ہے. بے شک تو وہ سب جانتا ہے جو ہم لوگ نہیں جانتے، اس لیے کہ تو بڑا صاحب عزت اور صاحب کرم ہے. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. کوہ صفا و مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، بس جو شخص خانہ کعبہ کا حج و عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں بلکہ ثواب ہے. اگر ان دونوں کے درمیان کوئی دوڑ لگائے اور جو کوئی خوش خوش نیک کام کرے تو اللہ بھی قدردان اور واقف کار ہے.